बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आल पाकिस्तान मरी इत्तेहाद का मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी जहांगीर खान मरी। दोस्तों, कुछ चीज़ों का हमारे रवानगी के बाद, जो कि कराची से कोयटा और रास्ते में सफ़र में बहुत टाइम लगा। कराची पहुंचने में रात को 11:30 बजे में पहुंचा हूँ। फिर सुबह से रास्ते में जहाँ जहाँ काफ़िले गुजर रहे थे तो हमारे चेयरमैन साहब, हम सब साथ के लोग इस्तकबाल के लिए थे। तो मैं कुछ चीज़ों का डिक्लेयर करने लगा, और इसलिए कि अभी तक कुछ चीज़ों का गलत बात हमारे बाद को अफवाहें फैलाई गई, तो मैं उसकी तफसीली हर एक चीज़ का वाज़ेह इंशाल्लाह वीडियो बना के दे दूँगा, आप सुनते रहें। हमारा गलती है कि हमने 6 इंसानी जानें बचाई। हमारा गलती है कि हमने लोगों को शऊर दे दिया। हमारा गलती है कि हमने उस जगह पे आके काम किया कि जहाँ पे कोई काम करने के लिए तैयार नहीं था। उस चीज़ पे हमने जब ये खानमंद का इशू उठाया, और उसके लिए इतवार के दिन 19 तारीख को जब हमने पूरे मुल्क में आल पाकिस्तान मरी इत्तेहाद ने और दूसरी सिविल सोसाइटी ने हड़ताल की, उसके बाद इतवार पीर के दिन 20 तारीख को रिएक्शन के तौर पर सानिया बार खान हुआ, और उसके बाद हमारे कम्युनिटी के लोग लेकर आए डेड बॉडीज़ को। बाकी हमारे दोस्त भी आए, और हम डेड बॉडीज़ का आखिर ये फैसला हुआ सबका कि कम्युनिटी के साथ मिलकर के हम इस डेड बॉडीज़ का लेकर कोयटा जाएंगे, एहतजाज करेंगे। और हम कोयटा में एहतजाज पे गए। वहाँ पे सिविल सोसाइटी, इलाके के मोअज़्ज़िज़ीन, लोग, तंजीमें, सियासी, समाजी, मजहबी, हर एक बंदा आया, और हम सब ने वहाँ पे बैठकर अपने मुतालबात, जो मैं हमेशा 5 उंगलियाँ गिन गिन के मुतालबात करता रहा, मग़वी बाज़ियाब हो जाए, अब्दुर्रहमान कितरान पे एफआईआर किया जाए, GIT बनाई जाए और उसको गिरफ्तार किया जाए। ये 5 मुतालबात हम लेकर बैठे रहे, और हमने कहा ये मुतालबात नहीं मानते हैं, अगर इन लोगों ने आगे पीछे किया तो वज़ीर-ए-आज़म तक जाएंगे। सर जी, वो मुतालबात, हमारा पहला मुतालबा था कि मग़वी बाज़ियाब किए जाए। दूसरा मुतालबात कि अब्दुर्रहमान कितरान गिरफ्तार किए जाए। तीसरा FIR किया जाए। चौथा जो है ना, वहाँ पे जो हमारे 4 मुतालबात, 5वां कि उसको हमारे गिरफ्तारी में उसको लाशों की डेड बॉडी की लाश हमारे हवाले की जाए। जब हमारे 5 मुतालबात पूरे हो गए, इसी दौरान हमारी एक बहन है, मेरी भी बहन है, माहिल बलोच साहिबा की वालदा आई, और उसके दुख दर्द में वो भी गुम थी, मग़वी थी, वो भी मंजर आम में नहीं थी। तो चूँकि हमें उसका कुछ पता नहीं था, हमने उसके लिए भी जब इंतज़ामिया से मामला हुए, हमने वो भी रखा कि भाई माहिल भी मेरी बहन है, उम्मत की, सारे कौम की बहन है, जहाँ भी है या तो हुकूमत उसको रिकवर कराए। जिस तरह हमारा एक फोकस था, वो एक अब्दुर्रहमान कितरान साहब, ये चूँकि अब्दुर्रहमान के अपने ताल्लुक था, कितरान कौम का, मरी कौम का, किसी को झगड़े का इशू नहीं था, तो माहिल बलोच का भी इंतजामिया में रखा। आज माहिल बलोच का जो छठा था, हमने उसको बोला जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह आल पाकिस्तान मरी इत्तेहाद की तरफ से जो हमारा बैकग्राउंड टेबल टेक कर रहे थे, उनकी तरफ से माहिल बलोच साहिबा की वालदा की भी उससे मुलाकात होगी। फिर हमें पता चला माहिल बलोच साहिबा पे FIR हो चुकी है, अब वो अदालत के मामले हैं। उसके बाद माहिल बलोच का जो हमारा लीगल टीम है, हसन महंगल साहब ने कहा था कि मैं खान मोहम्मद के बच्चों के अगवा का केस, उनके कत्ल का केस, सब कुछ लड़ेंगे फ्री ऑफ कास्ट। तो माहिल बलोच का भी हसन महंगल साहब ने कहा इसका भी जमानत मैं कराऊंगा, इसका भी मैं केस लड़ूंगा। अब एक FIR हो चुकी है, उसको कोई नहीं छोड़ता। अब तीसरी बात था लाशें हमारे हवाले किए जाएं, उसके ऊपर गवर्नमेंट ने लाशें हमारे हवाले की। एक बहन जिसकी लाश हमारे हवाले नहीं की गई। फिर हमारा मुतालबा जो अहम था, GIT जो गवर्नमेंट ने बनाया था, तो DIG सलीम लारी साहब के मातहत हमने कहा कि नई GIT बनाई जाए, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह जिन अफसरान पे हमें यकीन था, हमने उनका नाम दिया। अब इस GIT में उन अफसरान के मुस्तकबिल का भी सवाल है। ऐसा ना हो कि GIT कोई गलत रिपोर्ट बनाए, इस अफसरान का पूरी दुनिया में लोग उनका मुहासबा करेंगे। ये ना सोचे कि GIT कोई गलत रिपोर्ट बनाएगा तो पूरी दुनिया उनको छोड़ेगा। अब उस लाश के लिए GIT के पास मैं और इस मेहरदीन खान जो चेयरमैन है, मेरे कायद, हम पेश हुए कि लाश हमें दी जाए। तो GIT ने हमारे लाशें हमारे हवाले किए, हम लेकर गए उनको, खानवान के बच्चों से मुलाकात कराया, दफन कराया। GIT ने कहा कि अगर ये लाश हमने दफन कर दिया तो कल इसके वर्षा जैसे भी आएंगे, इस लाश को पहचानेंगे तो हम उनकी मदयत में इस FIR में उनको करेंगे, नहीं तो हुकूमत उसका मदयत है। तो एक कानूनी चीज़ था, मैं एक कानूनी बंदा हूँ, मैं जानता हूँ अगर उस लाश को मैं अवल तो मैं उसका वो कानूनी तरीके से, वैसे मेरी बहन की लाश है, मैं उसका वारिस हूँ। कानून एक चीज़ है, खान मोहम्मद की लाश मुझे दफन करने नहीं दिया गया, आल पाकिस्तान मरी इत्तेहाद को नहीं दिया गया, हमारे हवाले किए गए। आखिर खान मोहम्मद को ही बख्तरबंद में गवर्नमेंट लेकर आया दफन करते वक्त, उसका फोटो खींचा GIT ने कि ये खान मोहम्मद को दफन कर, ये इसका फोटो है कि बख्तरबंद में रात को 10 बजे लेकर आए खान मोहम्मद को, वहाँ फिर हम फोटो खींच कर दफन करवाया। अब उसकी लाश को इसलिए नहीं दिया गया कि जब भी DNA हो। उसके बाद कुछ लोगों ने उस लाश पे सियासत किया है। हमें इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, इल्ज़ाम हर एक पे लगते हैं।
اب اس کے بعد جو ہے کہ اس کے بعد کہا گیا اس کو 5 کروڑ کاشف نام کے کسی بندے نے کہا، وہ کاشف خود عبد الرحمن کیتران کا ٹھیکیدار ہے، دبئی میں بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے اوپر پھر مری قبیلے کے معززین کا نام ڈالا گیا، جیسے محترم شیرین مزاری صاحب کا۔ شیرین مزاری صاحب خود وہاں پہ شیرین مری صاحب کا، تو شیرین مری کے وہاں وائف کا انتقال ہوا تھا، وہ خود وہاں اپنے تعزیت پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ میں آج پاکستان مری اتحاد کی طرف سے حکومت وفاقی حکومت تک کو میں کہتا ہوں کہ اگر ہم پہ پیسے لینے کا اس طرح کا کوئی الزام یا جو چیزیں لگا، اس کی جوڈیشل انکوائری کی جائے۔ اگر جوڈیشل انکوائری نہیں کرتے ہیں، میں میڈیا کے توسط سے کہہ رہا ہوں، میرا لیگل کنسلٹنٹ کل سے اس کے لیے ہم شوکاز نوٹس نکالیں گے، جو ہم پہ الزام لگائے گا ہم اس کو کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ ہم ایک اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب تیسری بات، ہم چونکہ مسلسل رستے میں تھے، سفر میں تھے، آپ نے دیکھا گلا بالکل بیٹھا ہوا ہے، ان چیزوں کو، لیگل معاملات کو اور چیزوں کو میں دیکھ رہا تھا۔ اب اتنے خان محمد سے بھی کل سے کوئی ملاقات نہیں ہو رہا ہے۔ سینیٹر مشتاق احمد کو ایک وائس آیا کہ مجھ سے نہیں، میرا ابھی بھی جی آئی ٹی کے معزز افسران سے ریکویسٹ ہے کہ یہ جی آئی ٹی آپ کے مستقبل، آپ کے فیوچر، آپ کی کیریئر کا سوال ہے۔ خان محمد سے میں ملاقات کرایا جائے، خان محمد کے لیے جو وکلا ہوں، جیسے حسن مینگل صاحب اس کے معاملات دیکھ رہا تھا، اس سے ملاقات کرایا جائے، ابھی تک ملاقات نہیں کرا رہے۔ ہم اپنے اگلے لائے عمل کا انشاءاللہ تعالی ہم سب اپنی ڈیسٹینیشن میں پہنچ گئے ہیں۔ ہم 1500-1800 کلومیٹر 2000 کلومیٹر سفر کر کے گئے تھے۔ ہم پرامن لوگ ہیں۔ جب ہمارے 5 مطالبات تھے، 6واں مطالبہ میری بہن ماہل بلوچ کا تھا، وہ بھی میری بہن ہے، میری ماں ہے، اس کی والدہ کا پوچھو اس سے، میں نے اس کا ہاتھ چوم کے اس کے ساتھ بیٹھا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ جب رات کو مذاکرات کے لیے، تو ماہل بلوچ صاحب کا کوئی بھائی تھا، میں نہیں جانتا اس کو بھی اپنے ساتھ بٹھایا کہ سر جی اس کے مسئلے کا اب ہم نے ہمارے جتنے مطالبات میں وہ سب پورے ہو گئے۔ اب ہم کوئی بلیک میلر نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بلیک میلنگ کریں۔ آج بھی ہم اپنی کیس کو آن کرتے ہیں، ہمارا لیگل ٹیم آن کرتا ہے۔ اگر جی آئی ٹی غلط رپورٹ بناتا ہے، ہم اس کو چیلنج کریں گے سپریم کورٹ تک، ہائی کورٹ تک۔ حسن مینگل صاحب تمام لیگل اور آئینی معاملات کو دیکھ رہے ہیں اور مجھ سے رابطے میں ہمیشہ۔ ابھی بھی حسن مینگل صاحب نے مجھے کہا، میں اس کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی ہم پہ جھوٹا الزامات اب لگانا چھوڑ دے، جو بھی لگا رہے ہیں اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو باقاعدہ جوڈیشل انکوائری میں، نہیں تو لیگلی اس کو نوٹس بھیجیں گے۔ فردر انشاءاللہ ہر ایک چیز، یہ معاملہ کیسے ہوا، کیا ہے، کیسے، کہاں کا، ان سب کا انشاءاللہ تعالیٰ میں تفصیلی انٹرویوز اور چالان بھیج دوں گا، کیونکہ ہم مسلسل سفر میں تھے، بیماری میں تھے۔ پھر ہمارے پاس، میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ جو کمنٹس، جو غلط چیزیں دے رہے ہیں، مجھے میرے چاہنے والوں سے ٹائم نہیں، نفرت والوں کے پاس کہاں ٹائم ہوگا۔ مجھے کل سے میرے دوستوں کو لاکھوں کی تعداد میں فون آئے، میسج آئے، آپ میرے فیس بک پہ دے سکتے ہیں کہ میرے فیس بک، میرے بیٹے نے میر کا لفظ لگایا تھا، میں نے وہ بھی لگا دیا۔ اب ہمیں یہ جو جنگ ہے، یہ آپ کی جنگ ہے، ہم سب کی جنگ ہے کہ یہ جو ظلم اور بربریتی ہے، انشاءاللہ اس کے خلاف آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہم نے ایک ایسے نظام جس نے 22 کروڑ عوام کو ایک نظام میں جکڑا ہوا ہے۔ بلوچستان کے ٹوٹل آپ کسی ضلع میں جائیں، اس ضلع کا نظام ایک سردار کے ہاتھ میں ہے۔ میں جانتا ہوں، مجھے جہاں سے فون آ رہے ہیں، جو معاملے، اور اس کے بعد میں نجی جیلوں کا تفصیلی ویڈیو بناؤں گا اگر میں زندہ رہا، کیونکہ میرے خلاف ابھی سے سازشیں، اور مجھے مارنے کے لیے وہیں بیٹھ کر، میں جو ان کی شکلیں جانتا ہوں، وہیں بیٹھ کر مجھے مارنے کی جنہوں نے کوشش کی، تو میرے دوستوں نے بچایا ہے، میرا رب میرے ساتھ ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میں ان سب چیزوں کو ڈکلیئر کر رہا ہوں کہ ہم نے سب چیزوں کو اسپیسیفک آئین اور قانون کے مطابق کیا۔ اگر 6 انسانوں کی جان بچانا جرم ہے تو آج پاکستان نے جرم کیا، مغویوں کو بازیاب کرنا جرم ہے تو ہم نے یہ جرم کیا۔ اگر خان محمد کے بچوں کو انصاف دلانا اور عبد الرحمن کیتران کو گرفتار کرنا جرم ہے، ہم نے جرم کیا۔ گورنمنٹ میں پریشر کر رہا تھا، نامعلوم ایف آئی آر کیا، ایف آئی آر کے لیے اسپیسیفک چیزیں ضروری ہوتی ہیں کہ اس ایف آئی آر میں کیا کیا دفعات لگنے چاہیے اور کیا کیا کرائم ہوا ہے۔ اس وقت تک خان محمد ہمارے پاس محفوظ نہیں تھا تو ہم کیسے ایف آئی آر کراتے؟ خان محمد خود زندہ ہے تو ہم اس کے لیے ایف آئی آر کے لیے، خان محمد ابھی جی آئی ٹی کے پاس ہے، اب جی آئی ٹی آج چاہے تو جس طرح کا ایف آئی آر خان محمد چاہتا ہے وہ کاٹ لے۔ انکوائری چل رہی ہے، آج کے ابھی تنویر مری صاحب لیگل کنسلٹنٹ ہے، خان محمد کے بچوں کے ساتھ اس نے بتایا کہ بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، بچے اغوا ہوئے ہیں، بچوں کے ساتھ ریپ ہوا ہے، وہ ویڈیو میڈیا کے سامنے ہے۔ اب جی آئی ٹی کے فرض بنتا ہے کہ جو وکیل کہہ رہا ہے، جو بچے کہہ رہے ہیں، ان سب پہ وہ دفعات لگا دیں۔ آئینی کام، آئینی چیز کو، میں قانونی بندہ ہوں، میں قانون کو مانتا ہوں۔ جب میرے سارے مطالبات، اسی دوران ہر پریشان انسان پریشان کی مدد کرتا ہے، سول سوسائٹی نے میرا مدد کیا، کوئٹہ کے لوگوں نے، جو بھی معززین تھے، اس کے علاوہ کاروباری شخصیت، سیاسی، سماجی، مذہبی شخصیات نے کیا۔ میں نے اپنی ہر تقریر میں کہا ہے کہ میں ایک بندے کا ہاتھ جوڑ کے شکریہ ادا کرتا ہوں، جو ریڈی چلانے والا ہے وہ بھی معزز ہے، جو معززین اپنے گھر کا بڑھاتا ہے، اپنے قوم کا معتبر ہے، میں اس کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔
تو میڈیا کے کوئٹہ کے میڈیا نے میرا بے انتہا ساتھ دیا, سوشل ورکرز نے ساتھ دیا, ہوٹل والوں نے ساتھ دیا, میں ناشتے فری بھیجے لوگوں نے. ایک ہاشم کاکر صاحب تھے, اس نے آ کر فوراً اسی ٹائم 5 لاکھ روپیہ انتظامیہ کو دیا, لوگوں کی خدمت کی. تو ہمارے لیے سارے لوگ ویسے موجود ہیں. میں انشاءاللہ اس کی کچھ اچھی تفصیلی ویڈیوز بناؤں گا اور اس کے ایک ایک چیز کو ڈیفائن کر لوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم سچے ہیں, اللہ کے لیے لڑیں, انشاءاللہ اللہ کے لیے لڑیں گے.